अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो तमाम व्यूअर्स को खुश आमदीद अपनी नई वीडियो में। टाइटल और थंबनेल से आपको पता चल ही गया होगा कि आज की वीडियो किस चीज़ के ऊपर है, तो स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। ख़वातीन व हज़रात, बस डायरेक्ट टॉपिक की तरफ ही चलते हैं। आज मेरी वीडियो है नमाज के कॉन्सेप्ट के ऊपर कि नमाज, देखें हम अक्सर मुसलमान जो हैं ऑलमोस्ट सिर्फ इस नियत से नमाज़ पढ़ते हैं जी जान छूट जाए ये और वो, दुआएं भी सही नहीं करते, बस नमाज़ पढ़ के जी भागो किसी तरीक़े से, पढ़ लिए हो गया, जान छूट गई, मकसद पूरा हो गया। हम इस नियत से ऑलमोस्ट लोग नमाज़ पढ़ते हैं। लेकिन ये मैंने एक इसके ऊपर थोड़ा सा स्टडी किया क्योंकि इसमें कुछ चीज़ें मुझे भी क्लियर नहीं थी, और एक चिट की फॉर्म में मैंने दोनों साइड्स पर इसके ऊपर रिसर्च करने के बाद, कुरान और हदीस की रोशनी में भी और कुछ रिसर्च करने के बाद भी मुझे नमाज का एक प्रॉपर कॉन्सेप्ट मैंने भी सीखा है, और मैं चाहता हूँ कि मेरे व्यूअर्स भी इस चीज़ को सीख जाएं। तो नमाज का कॉन्सेप्ट हर मुसलमान के जहन में बैठना चाहिए कि इसका असल में क्या कॉन्सेप्ट है, क्या पर्पस क्या है। देखिए, एक इबादत है, लेकिन इस इबादत का कोई कॉन्सेप्ट भी तो होना चाहिए। तो वो कॉन्सेप्ट इंशाल्लाह मैं आज आपको इस वीडियो में क्लियर करूंगा। और ये कोई 4 क्वेश्चंस मैंने इसके ऊपर जो रिलेट होते हैं वो बनाए हैं कि इसके कोई 4 मेन टॉपिक्स के ऊपर हर मुसलमान को इसके बारे में पता होना चाहिए। तो गौर से सुनिएगा और लास्ट तक वीडियो को देखिएगा तो आपको इसके बारे में तभी पता चलेगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नमाज क्या चीज़ है, नमाज का मीनिंग क्या है, व्हाट इज़ नमाज, यानी नमाज का क्या मतलब है और क्या मीनिंग है इसका। ख़वातीनो ज़ात, ये तो आप सबको पता है कि नमाज एक इबादत है जो कि मुसलमान करते हैं। सबसे बड़ी बात यहाँ गई, यानी जो शख्स नमाज नहीं पढ़ता उसकी कैटेगरी कहाँ जाएगी? मुसलमान के दायरे में तो वो नहीं रह रहा, तो वो किस दायरे में जा रहा है? बहुत सी हदीस इसको प्रूव करती हैं ख़वातीनो हज़रात कि नमाज ना पढ़ने वाला शख्स ऑलमोस्ट काफिर है। एक हदीस में भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कुफ्र और शिर्क के दरमियान फ़र्क करने वाली चीज़ नमाज है। और क्या इसका मतलब लें? तो ख़वातीनो हज़रात, नमाज इज़ वेरी इम्पॉर्टेंट। इसका मतलब भी, नमाज का मतलब भी है कि एक ऐसी इबादत है जो कि मुसलमान करते हैं। तो मुसलमान नमाज पढ़ते हैं, यानी जो मुसलमान नहीं है वो तो नमाज नहीं पढ़ता। सॉरी। और इसके मीनिंग में एक और चीज़ आ जाती है कि सेकंड पिलर है ये इस्लाम का, यानी इस्लाम के जो 4 बुनियादी अकायद हैं उनमें जो दूसरे नंबर पे है वो नमाज है। तो पहली चीज़ तो हमने क्लियर कर ली। ये तो एक सिंपल सा क्वेश्चन था, लेकिन इसको अपने जहन में बिठाना बहुत लाजमी है। अगला है पर्पस क्या है नमाज का, मकसद। ये एक इम्पॉर्टेंट चीज़ है, आप लोगों ने गौर से सुनना है। नमाज का नमाज का असल में मकसद क्या है ख़वातीन और हज़रात? नमाज का मकसद है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इंसान को पैदा फरमाया है अपनी इबादत के लिए। देखिए, अल्लाह ने जो कायनात बनाई है, इसमें जो मिल्की वे है, हमारी गैलेक्सी है, और जितनी भी दुनिया है, सातों आसमान, ये सब कुछ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जो बनाए हैं, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जो बनाए हैं। तो अल्लाह ने इसको क्यों बनाया है? इसका कोई मकसद है, ठीक है। और अल्लाह ने फिर इसके अंदर एक मखलूक बना दी जिनको एक टाइटल दे दिया अशरफुल मखलूकात, ठीक है। अब उस अशरफुल मखलूकात को बनाया तो उनका कोई मकसद नहीं है कि अल्लाह ने इतनी नेमतें अता कर दी, कोई ना कोई मकसद तो है। अब अल्लाह ने तो हम पर इतना ज़्यादा, अल्लाह का हम जितना भी शुक्र करें वो कम है। तो अल्लाह का शुक्र अदा करने के लिए मुसलमानों को और अशरफुल मखलूकात अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इंसान को पैदा फरमाया ताकि वो नमाज अदा करके अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का शुक्र अदा करें। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने क्या किया है? इंसान को इसलिए बनाया है ताकि वो उसकी इबादत कर सके, और बेस्ट वे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की इबादत का है नमाज। ये एक प्रॉपर मकसद है नमाज का कि अल्लाह ने इंसान को तख्लीक किया ही अपनी इबादत के लिए है, और अपनी इबादत के लिए तख्लीक करने के बाद अपना शुक्र अदा करवाने के लिए एक इबादत है नमाज, जो कि अशरफुल मखलूकात को एज ए गिफ्ट दी है। ये एक मकसद है नमाज का।
تو اس کو جانیے کہ کیا مقصد ہے نماز کا، کیوں نماز پڑھتے ہیں، صرف جان چھڑانے کے لیے نہ پڑھا کریں، اس کا ایک پراپر مقصد جو میں نے آپ کو بتا دیا۔ اور ایک یہ ہے، اس کا مقصد میں یہ بھی آ جاتی ہے کہ نماز ایک ایسا راستہ ہے مسلمانوں کے لیے کہ جو شخص نماز پڑھتا ہے وہ اللہ کے خزانوں میں سے فائدہ حاصل کرتا ہے۔ تو دیکھیں، اگر آپ نماز کو پڑھیں گے، آپ اللہ سے، اس اللہ کے خزانوں میں تو کوئی کمی نہیں آتی۔ کہتے ہیں کہ سمندر کے اندر ایک سوئی ڈبا دو اور ایک سوئی کے اوپر جتنا پانی آتا ہے، سوئی کے اوپر کتنا پانی آئے گا، بہت کم آتا ہی نہیں ہے بعض اوقات، اگر اللہ کے خزانوں میں اتنی بھی کمی نہیں آتی۔ تو اللہ کے خزانے میں تو کوئی کمی نہیں آتی، اللہ سے مانگو، اگر قبول نہیں ہوتی دعا اس میں بھی آپ دیکھیں دوبارہ پڑھیں، دوبارہ اللہ کی نماز میں عبادت کریں، دوبارہ آپ کی عبادت میں کوئی مسئلہ ہوگا، لیکن اللہ یا آپ کی خواہش مطلب اس لحاظ سے، اس وقت کے لحاظ سے جائز نہیں ہوگی، تو اللہ کی دیکھیں کوئی نہ کوئی بہتری ہے، نہ جایا کرے کدھر اور مطلب اللہ کے علاوہ کسی سے مانگنے، اللہ کے خزانہ میں کوئی کمی بھی نہیں آتی، اس رب سے ہی مانگو جس کا مانگنے کا بہترین ذریعہ نماز ہے۔ اتنا پراپر کانسیپٹ ہے نماز کا، پرپس دیکھ لیں آپ، اس کا مقصد اتنا پراپر کوئی مقصد ہے جو آپ کو جاننا لازمی ہے، صرف پڑھنا نہیں، اس کو جاننا لازمی ہے۔ اب ہے کہ ہم نماز کیوں پڑھتے ہیں، وائی ڈو وی پرے، نماز کیوں پڑھتے ہیں، اس میں وائی جو آ گیا کیوں، اب یہاں پر میں آپ کو بتاتا ہوں، قرآن کی ایک ڈیفینیشن آ جاتی ہے نماز کے اوپر۔ قرآن نماز کو کیسے ڈیفائن کرتا ہے؟ ہماری ڈیفینیشن کیا ہے کہ ہم نماز پڑھتے ہیں، ہم پھر بھی بے حیائی کے کام کرتے ہیں، ہم نماز پڑھتے ہیں پھر بھی ناجائز کام کرتے ہیں، ہم نماز پڑھتے ہیں پھر بھی برائی سے نہیں رک پاتے۔ تو اب قرآن کیا ڈیفینیشن کر رہا ہے نماز کی، یہاں ذرا سنیے گا، ان الصلاۃ تنہی عن الفحشاء والمنکر، بے شک نماز بے حیائی کے کاموں سے اور ناجائز کاموں سے روکتی ہے۔ یہ قرآن نماز کو ڈیفائن کر رہا ہے۔ تو اب آپ مجھے بتائیے کہ ہماری کیسی نمازیں جو ہمیں بے حیائی اور فحاشی سے نہیں روکتی، برے کاموں سے نہیں روکتی، مطلب ہماری یا نماز میں گڑبڑ ہے اور یا تو ہمارے مانگنے میں گڑبڑ ہے کہ ہم جان چھڑانے کے لیے اللہ کی عبادت سے جان چھڑا رہے ہیں، تو اس لیے ہم بے حیائی اور برے کاموں سے نہیں رک پا رہے، حالانکہ قرآن تو کہتا ہے کہ ہم بے حیائی کے کاموں سے نماز روکتی ہے۔ دیکھ لیں، یہ ڈیفینیشن ہے اصل نماز کی۔ تو نماز ہم کیوں پڑھتے ہیں؟ تاکہ ہم بے حیائی اور ناجائز کاموں سے رک سکیں، اور نماز کو پراپر ٹھیک طریقے سے پڑھیں گے تب اس ڈیفینیشن میں آپ آئیں گے، ورنہ اب دیکھیں جب آپ آج سے نماز ٹھیک پڑھنا شروع کریں، آپ دیکھیے گا کہ آپ کیسے بے حیائی، ناجائز اور برائی کے کاموں سے اور فحاشی سے رکتے ہیں۔ دیکھ لیجئے گا یہ قرآن، دیکھیں قرآن تو کوئی بات غلط نہیں کہہ سکتا، تو اب آپ کی مرضی، آپ اس ڈیفینیشن کے مطابق نماز پڑھتے ہیں یا لیٹس آن۔ آگے ایک اور آخر میں جو چیز میں آپ کو ایک آخر میں یہ بھی امپورٹنٹ ہے، نماز ہمیں کیا دیتی ہے، what نماز give us، نماز ہمیں کیا چیز دیتی ہے، اس سے ہمارا کوئی فائدہ ہے؟ تو نماز ہمارا تقوی انکریز، پہلا پوائنٹ، نماز ہمارا تقوی انکریز کر دیتا ہے۔ تقوی کیا ہے؟ اللہ رب العزت کا خوف۔ لوگ کہتے ہیں نا، کیسے میں نے کتنی ویڈیوز میں بتا چکا ہوں کہ نماز جو شخص پڑھتا ہے وہ اللہ اس کا تقوی بڑھا دیتا ہے، یعنی اس کا اللہ سے خوف بڑھ جاتا ہے، کیونکہ وہ جب اللہ کے ساتھ کلوز ہوتا جاتا ہے نا تو اس سے اللہ کا ایک خوف پیدا ہوتا ہے، اور سب سے زیادہ جو چیز اللہ کے کلوز لاتی ہے وہ ہے نماز۔ تو تقوی انکریز کرتا ہے، اللہ کے ساتھ جو ایمان ہے آپ کا اللہ کے اوپر وہ مضبوط ہوتا ہے نماز سے، کیونکہ جب آپ اس رب کو صرف سجدہ کرتے ہو، اس کے علاوہ کسی کو بھی نہیں، تو آپ کا تقوی، آپ کا ایمان اس کے اوپر مضبوط ہو جاتا ہے، اور یہی میں نے آپ کو پہلے بتا دی، کلوز کرتا ہے آپ کو اللہ رب العزت کے قریب لاتی ہے نماز۔ تو خواتین و حضرات، یہ تقریباً 9.5 منٹ کی ویڈیو میں نے بنائی، جس کے اندر میں نے کوشش کی کہ آپ کو بتاؤں کہ نماز کا اصل میں کیا کانسیپٹ ہے، اس کا کیا پرپس ہے، کیا ہمیں فائدہ دیتی ہے، کیوں ہم پڑھتے ہیں، کس وجہ سے پڑھتے ہیں، قرآن کیا ڈیفائن کرتا ہے نماز کو۔ تو میری یہ ویڈیو آج بہت امپورٹنٹ ہے، یہ بہت امپورٹنٹ ویڈیو ہے، اس کو سمجھ لیں کہ اسلام ہر چیز ریسرچ کے اوپر بیس کرتی ہے، تو آپ جب تک اس کے اوپر ریسرچ نہیں کریں گے، دیکھیں جو سائنسدان ہیں جب انہوں نے قرآن کے اوپر ریسرچ کیا، وہ کرتے گئے آخر میں مسلمان ہو گئے، کیونکہ اتنی کلوزسٹ ریسرچ وہ کرتے تھے
کہ جب وہ یہ سائنسدان آج کل کے جو ہیں وہ جب وہ کلوزسٹ ریسرچ کرتے تھے تو ان کو پتہ لگ جاتا تھا کہ یار واقعی یہ حق ہے، ہم تو حق کو پہچانتے ہیں، ہم تو صرف حق کے اوپر، ہمیں تو پلیٹ میں اسلام ملا ہوا ہے نا، تو ہم اس لیے اس کو پہچاننے کی ہم کہتے ہیں ہمیں کیا ضرورت ہے، ہمیں مسلمان ہیں، ہمیں کوئی ضرورت ہی نہیں ہے. دیٹس دا وے آف اور ڈاؤن فال. تو میں آپ سے گزارش کرتا ہوں ان ساری چیزوں کے اوپر عمل کریں اور اس ویڈیو کو شیئر کریں اور تاکہ آپ کو فائدہ ملے اس سے. تو ملتا ہوں آپ لوگوں سے اپنی نیکسٹ ویڈیو میں خواتین و حضرات، تب تک کے لیے اللہ حافظ. وما علینا الا البلاغ المبین. صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. جزاک اللہ خیر. نصر و علیکم.